السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ. اما بعد، محترم خواتین و حضرات، پیغام تراویح کی اس نشست میں آپ حضرات کا استقبال ہے. آج کی نشست میں 26ویں پارے کا پیغام آپ لوگوں کے سامنے ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم. ناظرین اکرام، 26ویں پارے میں سورہ احقاف سورہ نمبر 46 مکمل ہے، اس کے بعد سورہ محمد سورہ نمبر 47، اس کے بعد سورہ فتح سورہ نمبر 48، اس کے بعد سورہ حجرات سورہ نمبر 49، اس کے بعد سورہ قاف سورہ نمبر 50، اس کے بعد سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 کا کچھ حصہ ہے. تو آئیے سب سے پہلے سورہ احقاف پر غور کریں. سورہ احقاف یہ سورہ نمبر 46 ہے. یہاں حوامیم کا سلسلہ ختم ہو گیا. سورہ مومن سورہ نمبر 40 کے شروع میں حامیم کا لفظ آیا تھا، اب یہاں سورہ احقاف سورہ نمبر 46 پر یہ سلسلہ ختم ہو گیا. یہ قرآن کریم اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے، جو غالب حکمت والا ہے. پھر کہا گیا، ما خلقنا السماوات والارض وما بینهما الا بالحق، کہ آسمان و زمین کو حق کے ساتھ اللہ نے پیدا کیا اور ایک متعین مدت کے لیے پیدا کیا ہے. پھر یہ سلسلے کو اللہ ختم کر دے گا. آگے کہا جا رہا ہے، جو لوگ اللہ کے علاوہ کسی کو پوچھتے ہیں، ارونی ماذا خلقوا من الارض، مجھے دکھاؤ اللہ کہتا کیا ان لوگوں نے زمین میں پیدا کیا ہے. ام لہم شرک فی السماوات، کیا زمین میں اس کا کوئی حصہ ہے، تو کیوں پوچھ رہے ہو. پھر آگے کہا جا رہا ہے، اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے. ومن اضل من یدعو من دون اللہ من لا یستجیب له الى یوم القیامہ وهم عن دعائهم غافلون واذا حشر الناس کانوا لهم اعداء وکانوا بعبادتهم کافرین. اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے، اس سے بڑا گمراہ کون ہو سکتا ہے، جو ایسے کو بلاتا ہے اللہ کے علاوہ دوسروں کو پکارتا ہے، جو قیامت تک اس کی بات کو نہ سن سکے اور اس کی دعا سے وہ غافل ہے. کل قیامت کے دن جب لوگوں کو اٹھایا جائے گا تو وہ دشمن بن جائیں گے اور ان کی عبادت کا انکار کریں گے، جی یہ تو ہماری عبادت کرتے ہی نہیں تھے. پھر آگے آیت نمبر 9 میں ہے، قل ما کنت بدا من الرسل وما ادری ما یفعل بی ولا بکم ان اتبع الا ما یوحى الی وما انا الا نذیر مبین. آپ کہہ دیجئے، میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں، مجھ سے پہلے بھی بہت سارے رسول آئے ہیں، اور میں نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، تمہارے ساتھ کیا ہوگا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا کہا جا رہا ہے تو میرے بھائیوں غور کرنا ہے، ناظرین کرام غور کرنا ہے، کوئی وہاں کام نہیں آئے گا. میں تو اسی چیز کی اتباع کرتا ہوں جو میرے اوپر وحی کی جاتی ہے، اور میں کھلم کھلا ڈرانے والا ہوں. پھر آگے کہا جاتا ہے آیت نمبر 15 میں، ووصینا الانسان بوالدہ احسانا حملت امہ کرہ ووضعت کرہ وحملہ وفصالہ 30 شہرا. ہم نے انسان کو وصیت کی ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان کرے، خاص طور پہ ماں تکلیف اٹھا کر جنتی ہے تو اس کا پیٹ میں اٹھائے رکھنا اور دودھ پلانا 30 مہینے ہے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے، 24 مہینہ تو دودھ پلانا ہوا تو 6 مہینے بچے 30 مہینے میں، تو 6 مہینے کا اگر بچہ پیدا ہوا تو یہ صحیح ہے، غلط نہیں ہو سکتا. یہی آیت دلیل ہے. آگے ہے، اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا واستمتعتم بها. کافروں کو جہنم میں جب ڈالا جائے گا تو کہا جائے گا، دنیا میں مزہ چکھ لیے، فائدہ اٹھا لیے، اب جاؤ جہنم کے عذاب کو چکھو. اب اس کے بعد قوم عاد کا تذکرہ ہے. احقاف حقفن کی جمع ہے، ٹیلے والے. یمن کے اندر اونچی جگہ پر یہ لوگ رتیلی زمین پر آباد تھے، اس لیے اس سورہ کا نام اسی پر رکھا گیا ہے. خود علیہ الصلوۃ والسلام نے ان لوگوں کو ڈرایا لیکن وہ لوگ نہیں مانے، اللہ کا عذاب آیا اور سب کھوکھلے تنے ہو گئے. اب آگے آیت نمبر 29, 30, 31 پر غور کیجئے، ان جناتوں کا تذکرہ ہے جن لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قرآن سنا تھا. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِم مُّنذِرِينَ. جناتوں کا ایک گروہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، وہاں سے ان کا گزر ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز وادی نخلا میں پڑھا رہے تھے تو وہاں سے جناتوں کے ایک گروہ کا گزر ہوا. ان لوگوں نے قرآن سنا تو آپس میں کہنے لگے، خاموش رہو. قرآن جب سن لیا تو اپنی قوم کے پاس گئے اور قوم کے لوگوں کو ڈرایا اور کہا، یہ کلام تو ایسا ہے جیسا کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر اترا ہے، اور اپنی قوم کو دعوت دی. یا قومنا اجیبوا داعی اللہ، اے میری قوم اللہ کے داعی کی بات تم مان لو، یعنی رسول کی بات مانو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جناتوں کے لیے بھی ہیں. پھر کہا، جو دعوت کو قبول نہیں کرے گا خود اس کا نقصان ہے. آگے اللہ نے کہا، اولم یر ان اللہ الذی خلق السماوات والارض ولم یعی بخلقہن بقادر علی ان یحیی الموتی بلا انہ علی کل شیء قدیر. ان لوگوں نے غور نہیں کیا کہ آسمان و زمین کو اللہ نے پیدا کیا اور اس کے پیدائش میں وہ تھکا نہیں، وہ اس بات پر قادر ہے کہ مردے کو زندہ کرے، کیوں نہیں، ضرور. اس کے بعد
تذکرہ ہو رہا ہے کہ وہاں لوگوں کے حالات کیسے ہوں گے. فَصْبِرْ كَمَا صَبْرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ وَلَا تَسْتَعْجِلْ لَهُمْ كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَ مَا يُوعَدُونَ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّن نَّهَارٍ بَلَاغٌ فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ. آپ صبر کیجئے جیسا کہ پختہ ارادے والے رسولوں نے صبر کیا ہے. کل قیامت کے دن پتہ چلے گا جب وہ لوگ وہاں حاضر ہوں گے, ارے اس دن جس دن کا وعدہ کیا گیا, تو کہیں گے ارے دن کے کچھ حصے تک ہی دنیا میں ٹھہرے, آپ کا کام ہے پہنچا دینا, فاسق قوم ہلاک ہونے والی ہے. پھر آگے سورہ محمد سورہ نمبر 47 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ اغل اعمالہم. جن لوگوں نے کفر کیا, اللہ کے راستے سے روکا, ان کے اعمال برباد ہو گئے, لیکن جو لوگ اچھے ہیں ان کا فائدہ ہے. اب آگے آیت نمبر 7 میں, یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اے ایمان والو, تم اللہ کی مدد کرو, اللہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدم کو جمع دے گا. یعنی اللہ کے دین کو اللہ کے بندوں تک پہنچاؤ, اللہ تمہاری مدد کرے گا. اب اس کے بعد تذکرہ ہو رہا ہے کہ جنت کے اندر جنتیوں کو جو انعامات ملیں گے وہ کیا ہے. مثل الجنۃ التی وعد المتقون فیہا انہار من ماء غیر آس وانہار من لبن لم یتغیر طعمہ وانہار من خمر لذۃ للشاربین وانہار من عسل مصفا ولہم فیہا من کل الثمرات ومغفرۃ من ربہم کمن ہو خالد فی النار وسقوا ماء حمیما فقطع امعاءہم. جنت کے اندر پانی کی نہریں ہیں جو بدبودار نہیں ہیں, دودھ کی نہریں ہیں پینے میں مزہ اچھا ہے وہ بدمزہ نہیں ہے, شراب کی نہریں ہیں بہترین لذت والی ہے, پھر اسی طرح صاف شفاف شہد کی نہریں ہیں اور اس کے اندر میوے ہیں, رب کی طرف سے بخشش ہے, بھلا بتاؤ یہ بہتر ہے یا پھر وہ جن کو گرم پانی پلایا جائے, اوپر سے اڈھیلا جائے اور اندر کی تمام چیز باہر آ جائے. آیت نمبر 19 میں, فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ. آپ جان لیجئے معبود برحق اکیلا اللہ ہے. اب آگے آیت نمبر 33 میں, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اے ایمان والو, تم اللہ کی اطاعت کرو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو, بات مانو اور تم اپنے اعمال کو برباد نہ کرو. پھر آگے بخیلوں کے بارے میں آیا, ومن یبخل فانما یبخل عن نفسی واللہ الغنی وانتم الفقراء وان تتولوا یستبدل قوما غیرکم. آیت نمبر 38 ہے, یہ آخری آیت سورہ محمد کی, کہ جو بخیلی کرے گا خود اس کا نقصان ہے اور اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے, تم لوگ فقیر ہو, اللہ غنی ہے, تم لوگ فقیر ہو, محتاج ہو, اور اگر تم روح گردانی کرو گے تو اللہ ایسی قوم کو لائے گا جو تم جیسی نہیں ہوگی. اب اس کے بعد سورہ فتح سورہ نمبر 48 ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا فتحنا لك فتحا مبینا لیغفر لك اللہ ما تقدم من ذنبك وما تأخر ویتم نعمتہ علیک ویہدیک صراطا مستقیما. بے شک ہم نے آپ کو بڑی فتح عطا کی ہے. فتح مکہ سے پہلے صلح حدیبیہ, یہ بڑی فتح ہے. جب آپس میں صلح ہو گئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آرام سے دعوت و تبلیغ کا موقع ملا, اس لیے صلح حدیبیہ کو فتح مبین کہا گیا, بڑی فتح, تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے اگلے پچھلے گناہ کو معاف کر دے. یہ نہیں کہا کہ آپ کی وجہ سے آپ کی قوم کے اگلے پچھلے گناہ کو معاف کر دے, قوم کا لفظ ہے ہی نہیں, اور اپنی نعمت پوری کر دے اور آپ کو سیدھا راستہ دکھائے. لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے بارے میں کہا جا رہا, ایمان لاؤ, ان کی عزت کرو, ان کی توقیر کرو اور اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرو. اس کے بعد ایک درخت کے نیچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو بیعت لے رہے تھے اسی کا تذکرہ, یَدُ اللَّهِ فَوْقَ أَيْدِيهِمْ, کہ اللہ کا ہاتھ ان لوگوں کے ہاتھ کے اوپر ہے. اس کے بعد آیت نمبر 18 پر غور کیجیے, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم وانزل السکینۃ علیہم واثابہم فتحا قریبا. اللہ تعالیٰ راضی ہے تمام مومنوں سے جو آپ سے درخت کے نیچے بیعت لے رہے تھے. اللہ جانتا جو ان کے دلوں میں, اللہ نے ان لوگوں کے لیے سکون طاری کر دی اور ان لوگوں کو فتح قریب, بڑی فتح عطا فرمائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1400, 1500, 1600 صحابہ کرام کو لے کر عمرہ کی غرض سے نکلے تو مکہ والے داخل نہیں ہونے دیے کیونکہ آپ نے خواب دیکھا تھا. بالآخر صلح کر کے آ گئے, لیکن یہ خواب تو کبھی پورا ہونا ہی ہے. لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا بالحق, اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کے خواب کو سچ کر دکھایا. آگے اللہ نے کہا, هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. آیت نمبر 28 ہے, وہی اللہ جس نے اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ, دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ تمام دینوں پر اس دین اسلام کو غالب کر دے, اور اللہ تعالیٰ گواہی دینے کے اعتبار سے کافی ہے. سورہ فتح کی آخری آیت, آیت نمبر 29, صحابہ کرام کی فضیلت میں ہے, محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء وللکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا
سیماهم فی وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم فی التوراة ومثلهم فی الانجیل کزر نخرج شطه فآزره فاستغلظ فاستوى علی سوقه یعجب الزراء لیغیظ بهم الکفار وعد الله الذین آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة واجرا عظیما. خلاصہ یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور جو آپ کے ساتھی ہیں کافروں پر سخت ہیں، آپس میں رحم دل ہیں، ہو حلقے یاراں تو بریشم کی طرح نرم، ہو حلقے یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہے تو فولاد ہے مومن. کاش صحابہ کرام کی زندگی سے ہم اور آپ درس لیتے، آپس میں محبت کرتے. وہ رکوع کرنے والے، سجدے کرنے والے، اللہ کے فضل کو تلاش کرنے والے، ان کی مثال ہے توریت اور انجیل میں. اس کونپل کی طرح ہے، کونپل دھیرے دھیرے زیادہ ہو جاتا اور ایک درخت بن جاتا ہے. اسی طرح ان کی تعداد بڑھی، دوسرے جو لوگ ہیں ان سے دشمنی کرنے لگے تو دشمنی کرنے والے کافر لوگ ہیں. اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے مغفرت کا، بخشش کا، بڑے بدلے کا وعدہ کر رکھا ہے. تو جو بھی صحابہ کرام سے دشمنی کرتا ہے، صحابہ کرام کو گالیاں دیتا ہے، وہ اپنے آپ کو مسلمان نہ کہے. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کے دلوں میں صحابہ کرام کی محبت کوٹ کوٹ کر بھر دے، آمین. اب اس کے بعد سورہ حجرات، سورہ نمبر 49 ہے. اخلاق کے بارے میں اگر کوئی سورہ ہے کہ سماج کو اور اچھا بنایا جائے تو یہ سورہ ہمیں اور آپ کو بار بار پڑھنی چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ. اے ایمان والو، اللہ اس کے رسول سے آگے مت بڑھو، اللہ سے ڈرو. پھر آگے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی. تم اپنی آواز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند مت کرو. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننا نبی کی بات کے آگے دنیا میں کسی بھی انسان کی بات نہیں چلے گی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہی چلے گی. آیت نمبر 6 پر غور کیجئے. یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبئ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالہ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. اے ایمان والو، جب تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لو، ورنہ کیا ہوگا، بغیر تحقیق کے کرو گے اور وہ بات غلط ہو جائے گی تو پھر بعد میں افسوس ہوگا. تو تحقیق بہت ضروری ہے. اگر کوئی یہ کہے کوا کان لے کے بھاگا تو ہم کوے کے پیچھے بھاگیں گے کہ کان کو دیکھیں گے؟ بھیا پہلے کان کو دیکھ لو تب بھاگنا. آیت نمبر 10 ہے. انما المؤمنون اخوة فاصلہ بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون. مومن آدمی آپس میں بھائی بھائی ہیں، بھائیوں کے درمیان صلح کرا دو، اللہ سے ڈرتے رہو، شاید کہ اللہ تم پر رحم فرمائے. اب دیکھیں مومن آدمی آپس میں بھائی بھائی ہیں، بھائیوں کیسے مل جل کر رہنا چاہیے، اختلاف ہو جائے صلح کرا دو. آگے کہا جا رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہن ولا تلمزوا انفسکم ولا تنابزوا بالالقاب بئس الاسم الفسوق بعد الایمان ومن لم یتوب فاولئک هم الظالمون. یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم ولا تجسسوا ولا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا فکرہتموہ واتقوا اللہ ان اللہ تواب الرحیم. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر. آیت نمبر 13 تک غور کیجئے. مومن آدمی کو کہا جاتا کوئی قوم دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے. جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ بہتر ہو، تو مذاق نہیں اڑانا ہے. ہاں جائز مذاق کر سکتے، مذاق اڑا نہیں سکتے، گھٹیا نہیں سمجھنے کا. عورتیں عورتوں کا مذاق نہ اڑائے. جس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے وہ بہتر ہو. عورتوں کا تذکرہ الگ سے اس لیے ہوا کیونکہ یہ برائی زیادہ تر عورتوں میں پائی جاتی ہے. اور آپس میں ایک دوسرے پر عیب نہ لگاؤ، ایک دوسرے کو برے القاب سے مت پکارو. پھر آگے کہا جا رہا برا گمان مت رکھو، تو ہمیں مت لگے رہو، غیبت مت کرو. بھلا بتاؤ، مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرو گے؟ تو ہم اور آپ اگر غیبت کرتے ہیں، مطلب کسی بھائی کے اندر برائی ہے تو ہم دوسرے کو بیان کر رہے ہیں. بھائی دوسرے کو بیان کیجئے گا تو بھائی کی غلطی تو ختم نہیں ہوگی، جا کے بھائی سے ملیے، ان سے بیان کیجئے، تب اصلاح ہو جائے گی. جو کوئی ایسا کر رہا ہے تو اپنے مردار بھائی کا گوشت کھا رہا ہے. دیکھیے اپنے سماج میں برائی کتنی زیادہ ہے، لوگ دوسرے کے پیچھے پڑے ہوئے. بھیا اپنے پیچھے پڑے رہو، اپنی اصلاح کرو. پھر آگے کہا جا رہا ہے اے لوگوں، ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا، قبیلے میں بانٹ دیا تاکہ پہچانے جاؤ. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اللہ کے نزدیک بزرگ وہی ہے، اللہ کے نزدیک عزت والا وہی ہے جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہو. اللہ کے پاس مال کی وجہ سے نمبر نہیں ملتا، اولاد کی وجہ سے نہیں ملتا، خاندان کی وجہ سے نہیں ملتا، رنگ کی وجہ سے نہیں ملتا. آیت نمبر 17 میں بری اللہ یمن علیکم ان ھداکم للایمان ان کنتم صادقین. بلکہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کو ایمان کی ہدایت دی ہے. اگر تم لوگ سچے ہو تو اللہ نے اسلام کی ہدایت دی، دین کی ہدایت دی ہے، تو اللہ کا شکر ادا کیجئے. ہم اللہ پر احسان نہیں کر رہے ہیں، بلکہ اللہ کا احسان ہے. پھر آگے سورہ قاف، سورہ نمبر 50 مکی سورہ ہے. قاف والقرآن المجید.
قاف کا معنی اللہ ہی کو معلوم ہے، عزت والے قرآن کی قسم، اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، جب ہم مر جائیں گے مٹی میں مل جائیں گے تو دوبارہ اٹھائے جائیں گے، یہ تو دور کی بات ہے، بہکی ہوئی بات ہے، دوبارہ لوٹ کر آ جائیں یہ تو عقل میں آنے والی بات نہیں۔ اللہ تعالیٰ مثال کے ذریعے سمجھاتا ہے، لوگوں کو چاہیے غور کرے، دیکھے آسمان کی طرف، اللہ بارش نازل کرتا ہے، زمین کی طرف لوگوں کو چاہیے غور کرے، مردہ زمین کیسے زندہ ہو جاتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے روزی روٹی کا استعمال کرتا ہے۔ اس کے بعد قوم نوح، قوم عاد، دوسری قوموں کا تذکرہ ہوا، کل کذب الرسل فحق وعید، ہر ایک نے رسولوں کو جھٹلایا تو اللہ کا وعدہ آ گیا۔ اب آگے آیت نمبر 16 میں ہے، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، ہم نے انسان کو پیدا کیا اور انسان کے دل میں کیا چلتا ہے، کیا وسوسہ ہے، ہم وہ جانتے ہیں، اور ہم تو شہرق سے بھی زیادہ قریب ہیں، اللہ کے لیے جیسا لائق ہے اللہ قریب ہے، آپ سنائیے، اللہ سننے والا ہے۔ پھر آگے دونوں طرف جو فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے بارے میں کہا گیا، مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ، آیت نمبر 18 میں ہے کہ جو بھی چیز زبان سے نکلتی ہے دونوں میں سے لکھ لیتے ہیں۔ اب آپ ہی بتائیے، ہم اور آپ کس کے پاس زیادہ لکھوا رہے ہیں، دائیں طرف والے زیادہ لکھتے ہیں یا بائیں طرف والے زیادہ لکھتے ہیں؟ اس لیے بولنے سے پہلے تولیے تب بولیے۔ وَنُفَخَ فِي الصُّورِ ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ، سور پھونکا جائے گا، یہ وعدے کا دن ہے۔ اس کے بعد جہنم اور جنت کا تذکرہ ہے، جہنم سے اللہ کہے گا، یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید، جس دن ہم جہنم سے کہیں گے کیا تو بھر گئی، تو جہنم کہے گی اور ہے تو لائیے۔ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ، اور جنت نیک لوگوں کے قریب کر دی جائے گی، دور نہیں ہوگی۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جاتا، فَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ، آپ صبر کیجئے جو وہ لوگ کہہ رہے ہیں، اور صبح شام اللہ کی تسبیح بیان کیجئے۔ فَذَكِّرْ بِالْقُرْآنِ مَنْ يَخَافُ وَعِيدٍ، آخری آیت ہے، آپ قرآن کریم کے ذریعے لوگوں کو ڈرائیے۔ اس کے بعد سورہ زاریہ سورہ نمبر 51 ہے، اللہ تعالیٰ نے ہواؤں کی قسم کھائی، وَالزَّارِيَاتِ ذَرْوًا وَالزَّارِيَاتِ ذَرْوًا فَالْحَامِلَاتِ وِقْرًا، بکھیرنے والی ہواؤں کی قسم، اٹھانے والی ہواؤں قسم، قسم کھا کے اللہ نے کہا، انما توعدون لصادق وان الدین لواقع، جو تم سے وعدہ کیا جا رہا بالکل وہ سچا ہے وعدہ، اور بدلے کا دن واقع ہو کے رہے گا۔ وہ لوگ آپ سے پوچھتے ہیں بدلے کا دن کب ہے، بدلے کا دن تو ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے راہوں والے آسمان کی قسم کھائی، اس کے بعد لوگوں سے کہا کہ زمین کے اندر غور کریں، اپنے آپ پر غور کریں، کیوں نہیں غور کرتے؟ اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمان کا تذکرہ ہے، یعنی فرشتے کا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے، ہم 26 پارے کے آخری پیج میں چل رہے ہیں۔ اب غور کیجئے، اللہ نے نشانیاں رکھے، وَفِي الْأَرْضِ آيَاتٌ لِّلْمُوقِنِينَ وَفِي أَنفُسِكُمْ أَفَلَا تُبْصِرُونَ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، زمین کے اندر نشانی ہے، تمہارے نفسوں میں نشانی ہے، آسمان میں نشانی ہے۔ اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمانوں کا تذکرہ چل رہا ہے، فرشتے جب آئے، فَجَاءَ بِعِجْلٍ سَمِينٍ، تو موٹا بچھڑا لے کر آئے، بھون کے لے کے آ گئے، لیکن کھا ہی نہ رہے، تو ذرا گھبراہٹ محسوس ہوئی، تو کہا گھبرائیے نہیں، ہم فرشتے ہیں۔ پھر بچے کی خوشخبری دی، یعنی اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوں گے، تو سارا نے کیا کہا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی نے، علیہ الصلوۃ والسلام، فسکت وجہہا وقالت عجوز عقیم، اپنے چہرے کو چھپا لیا، یا ہلکا سا اپنے چہرے پر مارا اور کہا، وہ تو بڑھیا ہے، بانجھ ہے، یہ کیسے ہو سکتا بچہ پیدا ہو؟ فرشتے نے کیا کہا، آپ کے رب کا حکم یہی ہے۔ قالو کذالک قال ربک، قالو کذالک قال ربک انہ هو الحکیم العلیم، آپ کے رب کا حکم یہی ہے، ایسا ہی ہوگا، اور وہ تو حکمت والا جاننے والا ہے۔ اب آگے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرشتوں سے کیا کہا، اس کا تذکرہ انشاءاللہ 27 پارے کے پیغام میں سنیں گے۔ آج کے 26 پارے میں بس اتنا ہی، اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو قرآن کریم کے پیغام کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور لوگوں تک پہنچانے کی توفیق دے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔